ਹੋ ਗਿਆ ਫਾੜਕ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਹੈ ਗੱਡੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬਸ ਕਿਧਰੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਰਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਤੱਕ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਧਰੋਂ ਆਣ ਰਹੀ ਹੈ ਗੇਟਮੈਨ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਸਫ 26 ਬਰਸ ਸੇ ਰੇਲਵੇ ਫਾੜਕ ਕਾ ਗੇਟ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਆਵਾਮ ਕੀ ਗੁਜ਼ਰਗਾਹ ਕੋ ਤਹਫਜ਼ ਫਰਾਹਮ ਕਰਤਾ ਹੈ لیکن اس کو جس فون کے ذریعے ٹرین کی آمد کی اطلاع ملتی ہے اس کا نہ ہی کوئی نمبر ہے اور نہ ہی یہ کسی نمبر پر کال کر سکتا ہے سونے پر سوہاگا یہ کہ اس 3 جماعت پاس ملازم کو کوئی نمبر بھی یاد نہیں کرنا پڑتا اے اچھا ہے سوکھا سسٹم ہے نمبر نہیں چینج کرنا پیندا جناب رنگ مارو تے جڑے بندے نوں بلاونا تسی وہ بولے گا باقی چھڑ جان گے اے سوکھا سسٹم نہیں ہے کہ نمبر بلاون دو انگریز دور میں نصب کیے گئے اس ٹیلی فون پر نمبر ملانے کی بجائے ہینڈل گمانا پڑتا ہے اور بیل بیک وقت چاروں پھاٹکوں پر بجتی ہے جبکہ بات بھی انہی پھاٹکوں پر ہوتی ہے اس بے نمبر ٹیلی فون کو ایک جگہ سے ہلایا جلایا بھی نہیں جا سکتا مگر ٹرین کو جھنڈی اسی کی اطلاع پر دکھائی جاتی ہے کوئی آگ لگی ہوئے یا ویلا نو آگ لگی ہوئے یا آگے کوئی خطرہ ہوئے یا ایکسیڈنٹ ہوئے بولو اسی لال چنڈی لانے کہ اے ہری چنڈی سانو پتہ ہی ہے یہ وی آئی پی ٹیلی فون اور دو جھنڈیاں ہی پورے ملک کے ریلوے نظام اور لاکھوں مسافروں کے تحفظ کی ضامن ہیں صدیوں سال پرانا ریلوے کی کمیونیکیشن کا یہ نظام اتنا سادہ اور محفوظ ہے کہ کسی بڑی غفلت کے بغیر یہاں کوئی بھی حادثہ ناممکن ہے ندیم زین ایکسپریس نیوز لاہور